ایک ایسا نقطہ آپ لے لیں جو ہر فرد کے لیے ہو. حضرت معروف کرخی رحمۃ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں, اللہ کے ولی ہیں, وہ ارشاد فرماتے ہیں کہ جو شخص ایک عمل کر لے, ایک دعا ہے, ایک دعا ہے, جو شخص یہ دعا ہر روز 3 مرتبہ پڑھ لے, اس کا نام ابدالوں میں لکھا جاتا ہے. کتبہ من الابدال, آپ کو یاد ہے میرا وہ انگلش کا لیکچر جو جس میں نے بڑی تفصیل سے کلام کیا تھا, اولیاء کے مختلف مراتب کیا ہیں, صالح, ولی, نقیب, نجیب, قطب, ابدال, اوتاد, غوث, یہ سب کیا ہوتے ہیں؟ ابدال بننا آسان کام نہیں ہے. حضرت معروف کرخی فرماتے ہیں ایک دعا ہے, ہر روز 3 مرتبہ پڑھ لو, تمہارا نام ابدالوں میں لکھا جائے گا. ابدالوں میں تمہارا نام لکھا جائے گا. وہ دعا کیا ہے؟ اللہم اصلح امت محمد, اللہم اصلح, لکھ لیجئے, اللہم اصلح امت محمد, اللہم ارحم امت محمد, اللہم فرج عن امت محمد. یہ 3 جملے ہیں. اللہم اصلح امت محمد, اللہم ارحم امت محمد, اللہم فرج عن امت محمد. یہ 3 جملے جو شخص 3 مرتبہ ہر روز پڑھ لیا کرتا ہے, اس کا نام ابدالوں میں لکھا جاتا ہے. ان جملوں کا مطلب کیا ہے؟ ہے اللہ امت محمدیہ کو نیک بنا. آپ کچھ دے نہیں سکتے, دعائیں تو دے سکتے ہیں نا. آپ کے پاس دولت نہیں ہے, مال نہیں ہے, آپ کسی کی خدمت نہیں کر سکتے, تو امت کی خدمت دعاؤں کے ذریعے تو کر سکتے ہیں. اللہم اصلح امت محمد, ہے اللہ امت محمدیہ کو نیک بنا. اللہم ارحم امت محمد, ہے اللہ امت محمدیہ پر رحم فرما. اور پھر آخری جملہ کیا ہے؟ اللہم فرج عن امت محمد, ہے اللہ امت محمدیہ کو خوشیاں عطا فرما. آپ لوگوں کے لیے خوشیوں کی دعائیں کریں گے, اللہ تعالیٰ آپ کو خوشیاں عطا فرمائے گا. یعنی یہ بہت بڑا صدقہ ہے. جس طرح کسی کو دیکھ کر مسکرانا اس کے لیے صدقہ ہے, اسی طرح کسی کو خوشی کی دعا دینا بھی صدقہ ہے. اور یہ ایک ایسا صدقہ ہے کہ آپ لوگوں کے لیے, آپ ان کی بھوک نہیں مٹا سکتے, پیاس نہیں بجھا سکتے, آپ کے پاس اتنا مال نہیں ہے, اتنے وسائل نہیں ہیں, ایک کام تو کر سکتے ہیں, یہ دعا ہر روز 3 مرتبہ آپ پڑھ لیں. ایک تو اللہ عزوجل آپ کا نام ابدالوں میں لکھے گا, آخرت میں بھی خوشیاں ہیں اور دنیا میں بھی اللہ تعالیٰ خوشیاں عطا فرمائے گا.